यही है मस्जिद आयशा। नफिल उम्रा के लिए मस्जिद आयशा की तरफ लोग क्यों जाते हैं? हम फिर से चल पड़े हरम शरीफ की तरफ। मेरे प्यारे अजीजों, मैं अशीकुररहमान अल अजीज हज और उम्रा कैसे अदा करें पार्ट 4 में आप सबको फिर से दिल की गहराई से करता हूँ स्वागत। उम्मीद करता हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। तो मेरे अजीजों, हम पार्ट 3 में उम्रा को कैसे अदा करते हैं उसको ही दिखाया था। अगर आप हमारी पहली वीडियो को नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां से देख लीजिएगा। और अभी पार्ट 4 में आप उम्रा को मुकम्मल करने के बाद अगर आप मस्जिद आयशा जाकर फिर से और एक नफिल उम्रा करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कैसे क्या करें, कैसे जाएंगे मस्जिद आयशा की तरफ, उसको ही हम इस वीडियो यानी पार्ट 4 में बयान करेंगे। तो मेरे अजीजों, हज का काम शुरू होने तक अभी आपको होटल में तकरीबन 1 महीना तक ठहरना है। तो इन दिनों में आप क्या करेंगे? अगर आप बाहर के धूप से डरते हुए ऐसे होटल के अंदर बैठे बैठे सिर्फ आराम करते रहे तो बाद में जब आप हज के लिए मिना अराफात की तरफ चलेंगे तो आप बहुत ही मुश्किल में पड़ जाएंगे। मैं फिर से कह रहा हूँ कि आप बहुत ही मुश्किल में पड़ जाएंगे। इसीलिए आप बीच बीच में नफिल उम्रा को अदा करना, सुबह सुबह पार्कों में थोड़ा सा एक्सरसाइज के लिए जाना और कभी कभार मीना, मुजदलिफा और अराफात के साथ साथ मक्के में जहाँ हिस्टोरिकल साइट्स है उनमें जियारत के लिए जाने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपका शरीर वहाँ के एनवायरनमेंट के साथ मैच हो सके। तो इन दिनों में अगर आप नफिल उम्रा करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कैसे क्या करें? तो आपको उम्रा के वही 4 काम करना है, यानी अहराम, तवाफ, सई और हलफ कसर। तो अगर आप नफिल उम्रा के लिए रेडी है तो आपको पहले अहराम बांधने के लिए हुदूद हरम से बाहर निकलना पड़ेगा। उसके लिए लोग हुदूद हरम से बाहर मस्जिद आयशा या तो कोई मीकात की तरफ जाते हैं। मस्जिद आयशा की तुलना में मीकात बहुत दूर है। आप अगर होटल से 4 आदमी इकट्ठा कर लेते हैं तो एक टैक्सी किराए पे लेकर 10-10 रियाल से ही मस्जिद आयशा जाकर फिर वही टैक्सी से ही आप हरम शरीफ की तरफ रवाना हो सकते हैं। तो आप 3-4 आदमी एक साथ होकर एक टैक्सी किराए पे ले लेंगे और मस्जिद आयशा की तरफ चल पड़ेंगे। नफिल उम्रा यानी मस्जिद आयशा की तरफ जाने के लिए बेहतर टाइम होता है तहज्जुद का वक्त यानी आखिरी रात। दिन की वक्त तेज धूप और सख्त गर्मी में बाहर की तरफ निकलना, तवाफ वगैरह करना बहुत ही मुश्किल है। इसीलिए रात के आखिरी हिस्से में निकलना सबसे अच्छा है। आप उम्रा मुकम्मल करके सुबह के वक्त कमरे में आ जाए और दिन के वक्त आप कमरे में आराम करें। तो आप लोगों के बिल्डिंग के नीचे ही इधर उधर बहुत सारे टैक्सियाँ घूमती रहती है। आप वहाँ से एक टैक्सी किराए पे लेकर इस तरह निकल पड़े। साइड पे जो आप बिल्डिंगें देख रहे हैं ये सब के सब आजिजिया की बिल्डिंग है। तो चलिए मस्जिद आयशा की तरफ। अगर आप शहर मक्का की खूबसूरती को देखना चाहते हैं तो आप हमेशा रात के वक्त निकला करें। रात के वक्त यहाँ के मंजर बहुत ही खूबसूरत दिखती है। तो मेरे अजीजों, नफिल उम्रा के लिए ये मस्जिद आयशा की तरफ लोग क्यों जाते हैं, उसकी असल कहानी क्या है, उसको मस्जिद आयशा क्यों कहती है? असल में ये कहानी आपको 1400 साल पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैरुल कुरून के ज़माने तक आपको ले जाती है। एक प्यार भरी मोहब्बत वाली यादें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माँ आयशा और दीगर सहाबाओं के साथ साथ झूठ और धोखेबाजी से दूर पुरसुकून वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस ज़माने की यादें नसीम यानी खुशगवार हवा की तरह दिल को खुशबूदार कर जाती है। वो अमृत वाली कहानी यूँ थी कि सन 9 हिजरी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज्जतुल वदा किए थे तब उसी साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज और उम्रा दोनों अदा किए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ माँ आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी थी। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हज के तमाम अरकान और मनासिकों को अदा किए थे लेकिन तवाफ नहीं कर सकी क्योंकि वो हालत उज़्र में थी। और जब वो पाक हो गई थी तब उन्होंने हज का तवाफ अदा किया। उसके बाद हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, आप तो हज और उम्रा दोनों अदा किए और मैं सिर्फ हज ही अदा कर सकी। तब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म किया कि तुम अपनी बहन को लेकर तनीम जाओ, यानी जिस जगह अभी वो मस्जिद बनी हुई है, और उम्रा के एहराम और नियत करवा के वापस आओ, हम तुम्हारे लिए यही इंतज़ार करते हैं। तब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने भाई के साथ वह तनीम गई, यानी हुदूद हरम पार हुई और एहराम और नियत करके फिर से हरम शरीफ तशरीफ़ लाई और उम्रा को अदा किया। वही हुदूद हरम पार कर जहाँ हज़रत माँ आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उम्रा के लिए एहराम और नियत की थी, वह अभी एक आलीशान मस्जिद माँ आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के नाम पर बनी हुई है। यही मस्जिद आयशा की कहानी। अभी यह रोज़ हज़ारों लोग ज़ियारत तथा नफिल उम्रा के एहराम, नमाज और नियत के लिए तशरीफ़ लाते हैं। तो मेरे अजीज़ों, हम तनीम यानी मस्जिद आयशा पहुँचने वाले ही है और ज़्यादा दूर नहीं है। रात का वो आखिरी प्रहर, पुरसुकून वाले माहौल, इस वक्त ऐसे में ही धरती पर जन्नत की हवा तैरती रहती है और इधर भी है मक्का मुकर्रमा के शहर मुकद्दस। तो बात क्या है, शीरी अमृत वाले ढांचे पर जोड़ जाती है ना कि सोने पे सुहागा, और इधर भी है चांदनी रात
ایسا لگتا ہے کہ پیار و محبت کی انمول ایک دنیا کی تلاش میں بہت دور سے کوئی میرے دل کو گمچم چناٹی کی طرف پکار رہی ہے۔ وہ اور کوئی نہیں، دور بھی نہیں، بلکہ مجھ سے بھی اور قریب۔ وہ ہے میرے دل کی دنیا میں سچی محبت، عشق الہی، جو محبت پل میں جان دل کے الفت عشق کے گگن چمبی اونچے اونچے پروتوں سے اشعار کے ہزاروں دریا بہا کر ریگستان کے سوکھے ہوئے بے جان بنجر زمینوں کو ہریالی کی طرف پکارتی ہے۔ تو میرے عزیزوں، کیا اور کہوں، میں تو شعر شاعری کی الگ ایک دنیا کی طرف چلے جا رہا ہوں۔ میں آپ سے باتیں کر کے ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ کہانی سناتے ہوئے ہم آ کر پہنچ گئے مسجد عائشہ میں۔ یہی آپ دیکھ رہے ہیں عالی شان مسجد عائشہ۔ ابھی ہم ٹیکسی سے اترنے والے ہیں۔ اس طرح آپ کی ٹیکسی اسی مسجد کے کیمپس کے اندر کار پارکنگ زون میں اسٹینڈ کرے گی۔ جہاں آپ کی ٹیکسی ہوگی مسجد کے اندر جاتے وقت وہ جگہ اور ٹیکسی نمبر پھر سے ایک مرتبہ اچھی طرح دیکھ لیجئے گا، تاکہ آپ کو نماز پڑھ کے واپسی کے وقت اپنی ٹیکسی ڈھونڈنے میں آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ اور جو ٹیکسی کرائے پہ لیا جاتا ہے اس کے اوپر اس طرح کا لکھا ہوا رہتا ہے ٹیکسی اجرا۔ اس لیے آپ اگر راستے کے سائڈ میں کھڑے ہو کر جب بھی ٹیکسی کی تلاش میں رہیں گے تب یہ نشانی دیکھ کر ہی آپ ہاتھ سے سگنل دیجیے گا۔ اور اس ٹیکسی کی آگے کی طرف جو مکان آپ دیکھ رہے ہیں وہ واش روم ہے۔ یہاں پہ آپ کو استنجا اور نہانے کے لیے بہت ہی اچھا انتظام کیا ہوا ہے۔ آپ اگر یہاں پہ اگر نہا کر احرام کا کپڑا پہننا چاہتے ہیں تو آپ آرام سے کر سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ آپ اپنی بلڈنگ سے ہی نہا کر ڈائریکٹلی احرام کا کپڑا پہن کے یہاں پہ آ جائے اور مسجد کے اندر 2 رکعت نماز پڑھ کے اس کے بعد نیت و تلبیہ پڑھ لیجئے گا۔ تو چلیے مسجد کی طرف۔ یہاں پہ دیکھیے مسجد کے کونے پہ ایک بڑے بورڈ میں لکھا ہوا ہے اینڈ آف حرم باؤنڈری، یعنی یہاں پہ حدود حرم ختم ہو جاتی ہے، اس کے بعد ہی یہ مسجد۔ تو اگر آپ اس مسجد میں نماز پڑھی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حدود حرم یعنی حرم کے باؤنڈری کے باہر آپ نماز پڑھی۔ تو چلیے اندر کی طرف۔ یہ ہے مسجد کا صحن، اور آپ صحن پہ آ کر جب مسجد کے داخلی دروازے سے داخل ہونا شروع کریں گے تب آپ کی لیفٹ سائڈ کی طرف ہوں گے لیڈیز کے لیے انٹری ہونے کا دروازہ۔ ادھر گرین بورڈ میں بھی ویمن پریئر کورٹ بول کے لکھا ہوا ہے، تو آپ یہاں پہ چپل رکھ کے مسجد پہ داخل ہو جائے۔ بہت ہی خوبصورت ایک مسجد، قابل دید ہے۔ آپ اندر یہاں پہ آ کر پہلے 2 رکعت نماز پڑھ لیجئے گا، اس کے بعد نیت اور تلبیہ پڑھ لے۔ اس کے بعد آپ پھر سے روانہ ہو جائے مسجد حرم کی طرف۔ مسجد سے نکلتے آپ اگر باہر تھوڑا سا ریسٹ لینا چاہتے ہیں تو ادھر ادھر خوبصورت پارکیں بھی لگا ہوا ہے، آپ وہاں ریسٹ لے سکتے ہیں۔ یا تو آپ کے کوئی ساتھی مسجد کے اندر ہو 2-4 رکعت زیادہ نفل نماز یعنی تہجد پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں پہ باہر بیٹھ کے انتظار کر سکتے ہیں۔ تو ہم پھر سے روانہ ہو گئے حرم شریف کی طرف۔ چاندنی رات کے مسکراتا ہوا وہی چاند ابھی بھی آسمان میں مسکرا ہی رہے ہیں، یعنی ابھی بھی رات باقی ہے۔ صبح ہونے سے پہلے اگر آپ خانہ کعبہ کا طواف مکمل کر لیں گے تو بہتر ہے۔ آپ اس طرح وقت لے کر جائیں کہ مسجد حرم میں فجر کی نماز شروع ہونے سے پہلے آپ خانہ کعبہ کے آس پاس 2-4 رکعت جتنا ہو سکے تہجد کی نماز پڑھ پائے۔ یہ تو آپ کے لیے ایک سونارے موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے شہر مقدس مکہ مکرمہ پہ آپ کو لے آ کر اپنے گھر کی زیارت بھی کروائے۔ ہو سکے آپ کا یہ حج کا سفر آپ کی زندگی میں اور دوبارہ نصیب میں نہ ہو، اسی لیے آپ کی زندگی کے ایسے موقع کو ضائع ہونے نہ دے۔ رات کے اکثر اوقات حرم شریف کے اندر آپ عبادت میں گزارنے کے لیے کوشش کیجیے گا، اور دن کے وقت ایسے میں تو باہر کی طرف نکلنا بہت ہی مشکل ہے، اسی لیے آپ دن کے وقت ہوٹل پہ آرام کیجیے گا۔ تو میرے عزیزو، ہم ابھی سیدھا جا رہا ہے حرم شریف کی طرف۔ دلکش سڑکوں کا رات کی ایک خوبصورت منظروں کے بیچ میں سے آپ کبھی کبھار دور سے دیکھ رہے ہیں کلوک ٹاور کے انمول ایک نادر و نایاب نظارے۔ اب آپ کو حرم شریف کے اندر جا کر وہی کاموں کو ادا کرنا ہے جس کو میں نے اس سے پہلے کی ویڈیو یعنی پارٹ 3 میں تفصیل سے بیان کیا تھا۔ اگر آپ ہماری پہلی ویڈیو یعنی پارٹ 3 کو نہیں دیکھی تو ڈسکرپشن باکس میں اس کا لنک دیا ہوا ہے، آپ وہاں سے عمرہ کو کیسے ادا کرتے ہیں اس کو ایک مرتبہ ضرور دیکھ لیجئے گا۔ بس اب طریقہ سیم ہی ہے۔ چلیے ابھی آپ کو حرم شریف کے گیٹ تک چھوڑ کے آتے ہیں۔ ایک نیا سا انٹری گیٹ آج آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ اس طرح کرایہ پہ لی ہوئی ٹیکسی آپ کو ڈائریکٹلی حرم شریف کے کسی گیٹ تک چھوڑ کے آتے ہیں۔ اگر دور کوئی آپ کو چھوڑنا چاہتے ہیں تو آپ نہ مانیں، لیکن حج کے دنوں میں یا تو حج شروع ہونے سے پہلے جب لوگوں کی بھیڑ بہت زیادہ ہو جائے تو آپ کو تھوڑی سی دور کہیں چھوڑ سکتے ہیں، آپ پہلے ڈسکس کر لیجئے گا۔ تو آخر میں ہم آ کر حرم شریف پہنچ گئے۔ یہ آپ کو اوور برج کے اوپر سے دیکھنے کو مل رہا ہے مسجد حرم کا ایک خوبصورت نظارے۔ یہ نظارے رات کے وقت سیٹلائٹ سے پورے حرم شریف چاروں طرف سے پرفیکٹ ڈیٹرنگ ویو کے ساتھ اچھی طرح دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو فائنلی ہم حرم شریف کے گیٹ تک آ چکے ہیں۔ یہ آپ ٹیکسی سے اتر کر سامنے کے گیٹ سے سیدھا حرم شریف کی طرف جاتے رہیے۔ تو میرے عزیزو، اس کے بعد آپ طواف و سعی کیسے کریں گے اس کے لیے آپ ہماری پہلی ویڈیو کو دیکھ لیجئے گا، وہاں A to Z تفصیل سے دیا ہوا ہے۔
پھر بھی آپ کو کوئی دقت ہو رہی ہے یا تو آپ کو کوئی مسئلہ یا تو ڈاؤٹ کے بارے میں دریافت کرنا ہے تو نیچے کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتا سکتے ہیں. اور آج کے لیے پارٹ 4 کو یہی پہ ختم کرتا ہوں. اور آنے والے پارٹ 5 میں حج شروع ہونے سے پہلے باقی ماندہ ایام میں آپ مکے میں کیا کریں گے اس کو ہی بیان کریں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے آپ انتظار کریں. بہت بہت شکریہ. دھنیہ واد. السلام علیکم.